الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ Bye.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله ما شاء الله زينة القراء جناب قاری محمد عثمان الحق جلالی صاحب دلوں کی ویران کھیتیوں کو نور قرآن سے منور فرما رہے تھے آج کی اس نشست کے آخری مہمان قاری قرآن ان کی تلاوت ہوگی اس کے بعد پھر جن بچوں نے الحسین انٹرنیشنل قرآت اکیڈمی کے اندر قرآن پاک حفظ کیا ہے ان بچوں کے سروں پر عزت کے تاج رکھے جائیں گے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ العزیز خطبہ ہوگا پھر اس کے بعد نماز جمعہ ادا کی جائے گی آپ احباب اپنے پورے ذوق اور شوق کا مظاہرہ فرمائیں تنزانیہ سے میرے معزز مہمان قاری قرآن گزشتہ کئی سالوں سے ہماری اس محفل کی رونق
فضیلت الشیخ القاری شیخ محمد رجا ایوب صاحب اللہ رب العزت کی پاک کلام کی آیات مجنات کی تلاوت سے ہمارے قلوب کو منور فرماتے ہیں. نعرہ تکبیر, سارے ساتھی مل کر باواز بلند, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت.